अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम एक ऐसे मुल्क के शहर की सैर करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत है और यहाँ भी हर कोई जाने की ख्वाहिश रखता है। दोस्तों, आज हम सैर करने जा रहे हैं रावलपिंडी की। रावलपिंडी पाकिस्तान के सूबा पंजाब का एक कदीम और तरीकी शहर है। ये शहर वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के बिल्कुल साथ वाक़िया है। रावलपिंडी को अमूमन पिंडी के नाम से भी जाना जाता है। ये शहर गंधारा तहजीब के कदीम आसार के करीब वाक़िया है, जो हज़ारों साल पुरानी सकाफ़त का मरकज़ रहा है। बरतानवी दौर में रावलपिंडी एक अहम फ़ौजी छावनाई के तौर पर उभरा। क़याम पाकिस्तान के बाद कुछ अरसा के लिए रावलपिंडी को आर्ज़ी दारुल हुकूमत बनाया गया। आज ये शहर पाकिस्तान आर्मी के जनरल हेड क्वार्टर्स का मरकज़ है। रावलपिंडी अपनी पुरानी बाज़ारों, लाल हवेली, अयूब पार्क और मरी रोड के लिए मशहूर है। यहाँ की सकाफत पोटोहारी रिवायतों से जुड़ी हुई है और लोग मेहमान नवाज, मेहनती और जिंदा दिल हैं। यहाँ की सकाफत रावलपिंडी इस्लामाबाद से मिलकर पाकिस्तान के सबसे अहम शहरी और अस्करी इलाके में शुमार होता है। तो चलिए वीडियो का आगाज़ करते हैं। दोस्तों, 2025 के अंदाजों के मुताबिक रावलपिंडी शहर की आबादी तकरीबन 22 से 25 लाख के दरमियान है, जबकि रावलपिंडी ज़िला की मजमूई आबादी 50 लाख से ज़ाहिद है। इसका रकबा रावलपिंडी शहर का कुल रकबा तकरीबन 259 मुरबा किलोमीटर है, जबकि रावलपिंडी ज़िला का रकबा 586 मुरबा किलोमीटर पर मुश्तमिल है। आबादी की कसाफत शहर की आबादी की कसाफत काफ़ी ज़्यादा है, तकरीबन 8000 से 9000 अफराद फ़ी मुरबा किलोमीटर। रावलपिंडी सूबा पंजाब का चौथा बड़ा शहर समझा जाता है। ये शहर तेज़ी से फैलता हुआ शहरी व तिजारती मरकज़ है। इस्लामाबाद के साथ मिलकर इसे जुड़वा शहर कहा जाता है। और दोस्तों, रावलपिंडी, जिसे अमूमन पिंडी के नाम से पुकारा जाता है, पाकिस्तान के सूबा पंजाब का एक तरीकी और कदीम शहर है। ये शहर दारुल हुकूमत इस्लामाबाद के बिल्कुल करीब वाक़िया है और अपनी जुग्राफियाई, अस्करी और तरीकी अहमियत के बायस हमेशा एक नुमाया मकाम रखता आया है। कदीम दौर में रावलपिंडी की तारीख हज़ारों साल पुरानी है। माहिरीन आसार कदीमा के मुताबिक यहाँ इंसानी आबादी की मौजूदगी गंधारा तहजीब तकरीबन 2500 साल कबल से जुड़ी हुई है। गंधारा तहजीब का मरकज़ टेक्सला था, जो रावलपिंडी के करीब वाक़िया है। इस ज़माने में ये इलाका बुद्ध मत का गहवारा था और यहाँ दर्जनों बुद्ध खानकाहें, स्तूपे और यूनिवर्सिटियाँ कायम थी। इस्लामी और मुगलिया दौर में 8वीं सदी ईस्वी में जब मुसलमान हमला और इस खिते में आए तो रावलपिंडी के गिर्द व नूं में इस्लाम फैलने लगा। बाद मुगल दौर में ये इलाका पोठारा खिते का एक अहम कस्बा बन गया। अगरचे लाहौर और दिल्ली जैसे शहरों की तरह इसे बड़ी तरक्की नहीं मिली, ताहम रावलपिंडी अपनी फौजी और तिजारती अहमियत के बायस हमेशा अहम रहा है। सिख और बरतानवी दौर की बात करें तो 19वीं सदी के आगाज़ में सिखों ने रावलपिंडी पर कब्जा किया और इसे अपनी ज़ेर इंतज़ाम लाया। महाराजा रणजीत सिंह के दौर में यहाँ कई किले और इंतज़ामी इमारतें तमीर की गईं। 1849 में जब अंग्रेज़ों ने पंजाब पर कब्ज़ा किया तो रावलपिंडी उनके हाथ आया। अंग्रेज़ों ने इसे एक अहम फ़ौजी मरकज़ के तौर पर तरक्की दी। बरतानवी दौर में यहाँ छावनाई कायम की गई, जो आज भी पाकिस्तान आर्मी का मरकज़ी हिस्सा है। क़याम पाकिस्तान के बाद 1947 में क़याम पाकिस्तान के बाद रावलपिंडी नई ममालकत में इंतहाई अहम किरदार अदा किया। 1958 में जब इस्लामाबाद की तमीर का फैसला हुआ तो रावलपिंडी को आर्ज़ी दारुल हुकूमत बनाया गया। इसी दौरान यहाँ हुकूमती दफ्तर और फौजी हेड क्वार्टर्स कायम किए गए। दोस्तों, रावलपिंडी सिर्फ एक तरीकी शहर नहीं बल्कि पाकिस्तान की अस्करी, सियासी और सकाफती ज़िंदगी का दिल है। ये शहर माजी की शान, हाल की ताकत और मुस्तकबिल की तरक्की का हसीन इम्तिजाज है। दोस्तों, अगर रावलपिंडी का करंट सिचुएशन देखा जाए तो पानी का बहरान, शहर की बुनियादी पानी की फराहमी का ज़रिया रावल डैम और खानपुर डैम हैं, जिनमें पानी की मिकदार इंतहाई कम हो चुकी है। और दोस्तों, वाटर एंड सैनिटेशन एजेंसी वासा ने ड्राउट की हालत का ऐलान किया है और शहरियों को पानी की बचत का मशवरा दिया गया है। ज़ेरे ज़मीन पानी की सतह भी शदीद कम हो चुकी है, जिससे मज़ीद परेशानी पैदा हुई है। हालिया बारिशों ने शहर के कम इर्तिफा वाले इलाकों में पानी जमा होने और सड़कों पर मसाइल पैदा होने का बायस बनी है।
بارشوں کے باعث بعض علاقوں میں انڈر پاس پانی میں ڈوب گئے اور ٹریفک متاثر ہوئی۔ شہر میں بڑی سیکیورٹی تیاری کی گئی ہے، بعض راستے مکمل بند کیے گئے ہیں اور انٹرنیٹ خدمات بھی عارضی طور پر معطل کی گئی تھیں۔ عوامی نقل و حمل، چھوٹے کاروبار اور تعلیمی ادارے اس کے اثر سے متاثر ہوئے ہیں۔ پانی اور موسمی مسائل کی وجہ سے عوامی سہولیات اور روزمرہ کی زندگی متاثر ہوئی ہے۔ مثال کے طور پر پانی کی قلت، ٹریفک جام، راستوں کی بندش، سیکیورٹی کے اقدامات کی وجہ سے بعض لوگ اپنے گھروں تک محدود رہے اور بیرونی سرگرمیوں میں کمی واقع ہوئی ہے۔ راولپنڈی ایسی چند اہم چیلنجز کا سامنا کر رہی ہے جن میں پانی کی کمی، موسمی اتار چڑھاؤ اور سیکیورٹی کی سختی شامل ہے۔ اگرچہ ہر مسئلے کو الگ الگ سمجھا جا سکتا ہے، مگر مجموعی طور پر یہ شہر کی روزمرہ زندگی اور انتظامی کارکردگی دونوں پر اثر انداز ہو رہے ہیں۔ دوستوں، اگر ان کا طرز زندگی دیکھا جائے تو راولپنڈی کا طرز زندگی ایک منفرد امتزاج رکھتا ہے۔ یہاں کی فضا میں قدیم ثقافت، جدید شہری انداز اور فوجی نظم و ضبط کی جھلک نمایاں نظر آتی ہے۔ ثقافت و روایات، راولپنڈی کے لوگ پٹھاری ثقافت کے امین ہیں۔ ان کی زبان، رہن سہن اور بول چال میں مقامی روایتوں کی خوشبو پائی جاتی ہے۔ شادی بیاہ، میلاد اور مذہبی تقریبات بڑے جوش و خروش سے منائے جاتے ہیں۔ شہری زندگی میں، کیونکہ راولپنڈی اسلام آباد کے قریب ہے، اس لیے یہاں شہری زندگی تیزی سے جدید ہوئی ہے۔ بڑے شاپنگ مالز، کیفے، تعلیمی ادارے اور ہسپتال جدید طرز پر بنائے گئے ہیں۔ روزگار اور کام کی بات کریں تو راولپنڈی ایک معاشی لحاظ سے متحرک شہر ہے جہاں مختلف پیشوں سے تعلق رکھنے والے افراد کام کرتے ہیں۔ فوج اور سرکاری ملازمت، کاروبار اور تجارت، صنعت و خدمات، تعلیم اور ٹیکنالوجی۔ اسلام آباد سے تعلق بہت سے لوگ روزانہ اسلام آباد آنا جانا کرتے ہیں کیونکہ دونوں شہروں کی معیشت اور روزگار کے مواقع آپس میں جڑے ہوئے ہیں۔ راولپنڈی تاریخی، ثقافتی اور قدرتی خوبصورتی سے مالا مال شہر ہے۔ یہاں پرانے بازاروں سے لے کر جدید پارکوں اور فوجی عمارتوں تک ہر طرح کی دلچسپی موجود ہے۔ راجہ بازار راولپنڈی کا سب سے پرانا اور مصروف بازار، یہاں ہر چیز دستیاب ہے۔ ایوب نیشنل پارک راولپنڈی کا سب سے بڑا تفریحی پارک جو شہریوں کے لیے تازہ ہوا کا ذریعہ ہے۔ لال حویلی راولپنڈی کی ایک تاریخی عمارت ہے جو اپنی منفرد طرز تعمیر اور سیاسی اہمیت کی وجہ سے مشہور ہے۔ لیاقت باغ، یہ باغ تاریخی اہمیت رکھتا ہے۔ 1951 میں یہاں پاکستان کے پہلے وزیر اعظم لیاقت علی خان کو شہید کیا گیا تھا۔ مری روڈ راولپنڈی کی مرکزی شاہراہ جو شہر کو اسلام آباد اور مری سے ملاتی ہے، یہاں شاپنگ مالز، ہوٹلز، ریسٹورنٹس اور تعلیمی ادارے واقع ہیں۔ راول ڈیم اسلام آباد اور راولپنڈی کے درمیان واقع یہ جھیل پانی کا اہم ذریعہ اور سیاحت کے لیے خوبصورت مقام ہے۔ صدر بازار برطانوی دور کی چھونائی کا مرکز، یہاں یورپی طرز کی عمارتیں، قدیم ریسٹورنٹس اور جدید دکانیں ایک ساتھ نظر آتی ہیں۔ ٹیکسٹائل میوزیم تکنیکی طور پر راولپنڈی شہر سے کچھ دور ہے۔ فاطمہ جناح پاکستان کی پہلی خواتین یونیورسٹی جو ایک تاریخی عمارت میں قائم ہے۔ راولپنڈی چھونائی یہ علاقہ فوجی سرگرمیوں کا مرکز ہے۔ صاف ستھری سڑکیں، جدید عمارتیں اور منظم ماحول اس کی پہچان ہے۔ اور دوستو، راولپنڈی کیونکہ پاکستان کے بڑے اور ترقی یافتہ شہروں میں سے ایک ہے، اس لیے یہاں کے لوگ تعلیم، روزگار اور سیاحت کے لیے بیرون ملک سفر بکثرت کرتے ہیں۔ راولپنڈی کے شہری خصوصاً نوجوان طبقہ بیرون ملک سفر کو نہ صرف تفریح بلکہ سیکھنے اور تجربات حاصل کرنے کا موقع سمجھتے ہیں۔ اکثر لوگ سالانہ چھٹیوں میں خلیجی ممالک ترکی، سعودی عرب اور ملیشیا کی سیاحت کرتے ہیں، جیسے کہ مشہور سیاحتی ممالک جہاں راولپنڈی کے لوگ زیادہ جاتے ہیں: سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، ترکی، ملیشیا، برطانیہ اور یورپ۔ راولپنڈی کے لوگ بیرون ملک سفر کو ایک تجربہ اور سرمایہ کاری کے طور پر دیکھتے ہیں۔ خاص طور پر نوجوان نسل دنیا دیکھنے اور نئی زبانیں سیکھنے میں دلچسپی رکھتی ہے۔ دوستوں، اگر راولپنڈی کے ویزے کی بات کریں تو راولپنڈی کیونکہ ایک بڑا شہری اور تجارتی مرکز ہے، اس لیے یہاں کے لوگ مختلف ممالک کے لیے ویزا حاصل کرنے میں دلچسپی رکھتے ہیں، چاہے وہ سیاحت، زیارات یا رشتہ داروں
سے ملاقات کے لیے ہو۔ راولپنڈی کے لوگوں کے لیے بیرون ملک وزٹ ویزا حاصل کرنا اب پہلے سے کہیں زیادہ آسان ہے۔ جدید سہولیات، آئی ویزا نظام اور قریبی اسلام آباد ایئرپورٹ کی وجہ سے سیاحت اور بین الاقوامی سفر کے مواقع دن بدن بڑھ رہے ہیں۔ تو امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔